میری وائی ٹی فیملی کیسے ہیں آپ سب؟ آپ دیکھ رہے ہیں پانی کتنی تیزی سے گزر رہا ہے. اس وقت 4 لاکھ کیوسک پانی ملتان سے گزر رہا ہے اور شدت دن پر دن بڑھتی جا رہی ہے. خانگڑ کے بند پر پانی کا دباؤ انتہائی خطرناک ہو چکا ہے. پانی بستیوں کو اپنی لپیٹ میں لے چکا ہے. لوگ اپنے گھروں کو چھوڑنے پر مجبور ہو گئے ہیں. بچے، عورتیں، بزرگ سخت پریشانی میں ہیں. یہ منظر دل کو دہلا دینے والا ہے. کچھ جگہوں پر پانی اتنی تیزی سے آیا کہ پورے کے پورے درخت اپنی جڑوں سمیت ڈوب گئے. اب اندازہ لگائیں کہ پانی کی رفتار طاقت کتنی خوفناک ہے. بستیوں کے اندر گھروں میں پانی داخل ہو چکا ہے. کھیت اجڑ رہے ہیں، باغات تباہ ہو رہے ہیں. لوگ اپنے مال مویشی، ضروری سامان بچانے میں لگے ہیں، لیکن یہ ریلا کسی کو بخشنے والا نہیں لگ رہا. ناظرین، یہ وقت صرف تماشائی بننے کا نہیں ہے بلکہ ایک دوسرے کا سہارا بننے کا ہے. جہاں ہو سکے اپنے بھائیوں کی مدد کریں اور ان کی محفوظ مقام تک پہنچانے کی کوشش کریں. سب سے بڑھ کر اللہ سے دعا کریں، یا اللہ ہمارے ملک کو اس مشکل گھڑی سے نجات دے. یا اللہ ہمارے گھروں اور کھیتوں اور بستیوں کو محفوظ فرما. یا اللہ ہمیں ہر آفت آزمائش سے بچا، اپنی رحمت کے ساتھ سائے میں رکھ. آمین یا رب العالمین. دعا کے ساتھ ساتھ احتیاط بھی لازمی ہے. اپنی جان، اپنے بچوں اور اپنے مال کی حفاظت کریں، کیونکہ زندگی سے سب سے قیمتی چیز ہے. تو یہ دیکھیں پانی بہت زیادہ بہہ رہا ہے اور یہ دیکھیں اس نے کھیتوں کو اپنی لپیٹ میں لے چکا ہے اور اتنی اس کی سپیڈ ہے کہ اس میں بڑھتا ہی جا رہا ہے پانی. اور آپ کو پتہ ہے یہ سارے درخت یہ سامنے یہ دیکھیں جو بستیاں نظر آ رہی ہیں، لوگ نقل و مکانی پر مجبور ہو گئے. اور پانی کی سپیڈ دیکھیں کس قدر تیزی سے پانی بڑھ رہا ہے، درختوں کو چھو رہا ہے اور آہستہ آہستہ یہ درختوں کو اپنی لپیٹ میں لے لے گا. تو اللہ ہمیں اس قدرتی آفات سے بچائے. اللہ ہمارے ملک کے پاکستان کی مدد فرمائے. اللہ ہمارے بچوں کو، ہمارے بزرگوں کو اپنی حفاظت میں رکھے. اور یہ دیکھیں ہماری فصلیں تباہ ہو رہی ہیں. تو اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہوں گی. اللہ حافظ.